خدا اے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا اے خدا اے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا میری دعا میری فریاد نہیں سنتا میں نے پکارا تو جواب نہیں دیتا خاموش نہیں رہتا میں بھی یا رب خاموش نہیں رہتا مجھ کو یقین ہے تخت نشین ہے تو راجاؤں کا ہے راجا تجھ سے ہی امید ہے مجھ کو تیرے سوا آواز دوں کس کو تجھ سے ہی خداوند تیرے حوالے تو ہی بچائے تو ہی سنبھالے مشکل عجیب ہے دشمن قریب ہے